बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हक़ाइक़ टीवी की जानिब से जो सिलसिला हालात हाज़रा पे शुरू हुआ था, उसी की एक कड़ी आज जनाब नूर मोहम्मद कसूरी साहब से हम गुफ्तगू करेंगे और उनसे आज के हालात हाज़रा पे उनके एक्सपीरियंस, उनके तजर्बे, उनके तमाम तर जो है वो मामलात पे देखेंगे कि वो किस तरह से इस सारे चीज़ों को देख रहे हैं और इन सारे मामलात को सियासी नुक्ता निगाह से किस तरह से वो इसको एनालिसिस कर रहे हैं। सर कसूरी साहब, खुश आमदेद प्रोग्राम में। मौजूदा सूरत हाल जो सियासी बन चुकी है, इसमें आप इसको किस अंदाज में देखते हैं कि ये सूरत हाल और ये ऊँट जो है ये किस करवट बैठेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिर साहब, ये जो सिलसिला है इसको ये कोई आज अगर इसको शुरू करते हैं तो आज के हवाले से इसको देखना, इसकी बैकग्राउंड में आपको जाना पड़ेगा। ये सिलसिला शुरू हुआ था 85 में, जब आपने एक गैर जमाती इलेक्शन कराकर गैर सियासी लोगों को सियासत में ले आए और आपने वो जो खला था सियासी पॉलिटिकल पार्टियों का, वो आपने मुख्तलिफ जो उस ज़माने में प्रोफेशनल अंजमन ताजरा, अंजमन वो एक नॉन पॉलिटिकल लोगों से आपने वो खला को पैदा किया। उसका आप देखें रिजल्ट निकला जब 88 के बाद इलेक्शन में जब पॉलिटिकल पार्टीज़ ने हिस्सा लिया जब इलेक्शन में, तो फिर वो जाहिर है उनके लिए सूरत हाल काबिल कबूल नहीं थी और वो एक कल्चर शुरू हुआ मेंबरान को खरीदो फरोख्त का, छांगे मांगे, मरी और दूसरी जगह पे ले जाने। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त जो रेगुलेटर थे उन्होंने इस सारी सूरत हाल को नजरअंदाज किया और उस वक्त क्योंकि एक ही बात चलती थी, भुट्टोस और एंटी भुट्टोस। तमाम जो अवाम दुश्मन कुव्वतें आप समझ लें या उस वक्त की जो मतलब अपॉर्चुनिस्ट क्लासेस की, उनको हर किस्म की सपोर्ट हासिल थी एंटी भुट्टोस को। तो ये सूरत हाल नजरअंदाज हुई, लेकिन उसका क्या नतीजा निकला कि एक दिन वही गैर सियासी कुव्वतें जब खुद हुकूमत में आ गई तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया और अपनी मर्जी का फैसला लेने की कोशिश की। तो जब चीफ जस्टिस ने अपने आप को सेव करने के लिए आईन के तहत मदद के लिए दरखास्त की, तो जो हमारे इदारे थे सिक्योरिटी के, उन्होंने चीफ जज की उस दरख्वास्त को नजरअंदाज किया। तो सुप्रीम कोर्ट पर हमला हुआ और सुप्रीम कोर्ट के जो जज चीफ जज थे उनको अपने घर जाना पड़ा। बात यही खत्म नहीं हुई। जब आप आईन, कानून, रूल ऑफ लॉ को नजरअंदाज करते हैं तो उसकी कीमत हर बंदे को अपनी जगह देनी पड़ती है। तो फिर मैंने ये भी देखा कि उस वक्त के जो सिक्योरिटी चीफ थे हमारे जनरल जहांगीर करामत, वो नवाज शरीफ के वालिद के घर के बाहर खड़े हुए। 1 घंटा उनको इंतजार करना पड़ा। इस पर ही बात नहीं हुई। जब वो मियां नवाज शरीफ के वालिद हैं वो जब बाहर निकले तो वहां वो आर्मी चीफ से इस्तीफा ले लिया गया। ये था सुप्रीम कोर्ट पर जो हमला हुआ। फिर उसके बाद आपने नजरअंदाज किया रेगुलेटर ने और आर्मी चीफ को जाना पड़ा। फिर यही बात नहीं होती, फिर आगे चलते हैं। वो अपॉर्चुनिस्ट क्लासेस इतनी स्ट्रॉन्ग हो गई कि एक आर्मी चीफ जब सरकारी दौरे पे जाता है, वापसी के उसके जहाज को रोक लिया जाता है और मन मर्जी का वो चीफ जाती है, जिसका इंटरव्यू चंद दिन पहले मियां नवाज शरीफ के वालिद साहब ने, और उससे पूछा क्या था, अमर सोहेल साहब काम चला लेगा? उन्हें क्या मैं खिंच के रखांगा? मतलब ये सूरत हाल होगी कि हमारे उहदों की। आज भी अगर आपने ये छांगा मांगा सियासत को, हम इस वक्त हमारे जो आर्मी चीफ है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उन पर बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि आज जो आईन की, कानून की, जमहूरी रवायात की, जो बालादस्ती की जो रवायात है, उनके खिलाफ जो ये सारा कुछ हो रहा है, इसको नजरअंदाज अगर आज भी किया गया तो ये बात यही नहीं थमेगी और आपको इसकी बहुत बड़ी कीमत पाकिस्तान को अदा करनी पड़ेगी। मैं ये नहीं समझ कहता कि क्योंकि इस वक्त मसला गवर्नमेंट का इमरान खान, मैं तो खुद, मेरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, ये बात शायद बहुत आपको अजीब सी भी लगे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त तो लड़ाई है जो ना इमरान खान की है, ना कोई मतलब है गाय के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, बल्कि इस वक्त सच्चाई की, दयानतदारी की, रूल ऑफ लॉ की और कॉन्स्टिट्यूशन की है। तो इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल जो हालात है उसकी तरफ आपको जाना पड़ेगा, वरना पाकिस्तान है, अगर इस वक्त इसको नजरअंदाज हो सकता है हमारे मुल्क में ये जमहूरियत है साल हर साल के लिए अजनबी बन जाए। अच्छा कसूरी साहब, ये जो सूरत हाल है ये सूरत हाल जो है सेनेट के इलेक्शन में भी देखी गई कि सेनेट के इलेक्शन में जो थे अपना अपोजिशन के वोट ज्यादा थे, लेकिन बाय द एंड ऑफ डे उन्होंने इलेक्शन लूज कर दिया
اور اس وقت جو تھے حکومتی اتحادی وہ یہ کہتے تھے کہ لوگوں کے ضمیر جو ہے وہ جاگ گئے، لوگوں نے رائٹ سمت میں چلنا شروع کر دیا اور گورنمنٹ کا ساتھ دیا، سو اس لیے وہ اس الیکشن کو کامیاب ہو گئے اس الیکشن میں۔ تو آج کی صورتحال میں آلموسٹ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہی صورتحال ہے یا اس صورتحال سے کوئی مختلف یکسر کوئی دوسری صورتحال کا سامنا ہے؟ دیکھیں جی عامر صاحب، نہ یہ صورتحال اس وقت اچھی تھی یا قابل برداشت کہ پہلے کہ آپ دیکھیں نا سینٹ میں جو گورنمنٹ ہے یا اس کے الائز کے ووٹ زیادہ تھے، لیکن سید یوسف رضا گیلانی کامیاب ہوئے۔ اس کے بعد سینٹ میں جب آیا ہے تو جو مطلب دوسرے فریق کے اپوزیشن کے ووٹ زیادہ تھے کہ اس وقت جس طریقے سے یوسف رضا گیلانی کے بیٹوں کی یا سندھ میں مختلف لوگوں کی جو اس وقت خرید و فروخت کی جو خبریں آئی تھی، اگر ریگولیٹر اس وقت ہی ان کو روکتے تو آج آپ کو یہ صورتحال بھی نہ برداشت کرنی پڑتی، نہ دیکھنی پڑتی کہ جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج سارے لوگوں کا راجہ ریاض ہے، یا خاص طور پر آپ لوگ دیکھیں یہی پولیٹیکل اپرچونسٹ کلاسز کے لوگ ہیں، یہ ان کا کبھی پیٹریوٹ بن جاتے ہیں، کبھی یہ محب وطن بن جاتے ہیں، کبھی ان کا ضمیر جاگ جاتا ہے، کبھی ان کا ضمیر سو جاتا ہے۔ تو بات تو اس وقت جمہوری اداروں کی مضبوطی کی ہے، ریگولیٹرز کے جو صحیح رول کی ہے، اور جو ہمارے انسٹیٹیوشن میں بڑے لوگ ہیں۔ اگر ہم نے یہ اس کو یہی نہ روکا تو آپ دیکھیں اس کے بعد جو کچھ یہاں ہونا ہے وہ کسی نے دیکھا ہو۔ صرف یہ اس وقت یہ سچویشن جو یہ بنی ہے کہ عمران خان کی آپ ساری غلطیاں آپ کہہ سکتے ہیں، اس میں ہو سکتا ہے ان کی نا تجربہ کاری بھی ہو یا اور دوسرے بھی، لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت سچائی کی وہ بات کر رہا ہے، اکاؤنٹیبلٹی کی بات کر رہا ہے۔ ابھی تک میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کہ اس کا کوئی پرسنل کوئی ایسا سکینڈل نہیں آیا کہ اس کے بھائی نے، بہن نے یا کسی نے کوئی مطلب کرپشن کی ہو یا کوئی مس یوز آف پاور کی ہو یا کوئی بھی قسم کا کوئی فائدہ اٹھایا ہو۔ ہاں، جب بھی کسی کے متعلق پتہ لگتا ہے انہوں نے فیصلہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے کئی مرتبہ بڑا جرأت مندی سے فیصلہ کیا کہ جہانگیر ترین کو اپنے احساس سے ہٹانا، اس کا زلفی بخاری کو ہٹانا، اور جو ظفر مرزا صاحب تھے ہیلتھ ایڈوائزر ان کو ہٹانا، ندیم بابر کو ہٹانا۔ یہ بڑی بات ہے کہ جب تھوڑا سا کسی کے متعلق ایڈوائزر کے یہ آتا ہے کہ یہ مس یوز آف پاور کر رہا ہے یا اس کی انوالومنٹ ہو سکتی ہے تو اس کو فوری طور پر ایکشن لینا۔ سوری صاحب، یہ بتائیے کہ آپ نے اپنی گفتگو میں ریگولیٹر کو کافی مینشن کیا۔ اب ریگولیٹر جو ہے آپ آئینی جو سرکل ہے یا آئین کے جو سٹرکچرز ہیں کانسٹیٹیوشن کے اور اس ملک کی جو احساس ہے جن پہ، آپ اس کو ریگولیٹر کہتے ہیں یا اس ریگولیٹر سے مراد آپ کا کوئی ڈپارٹمنٹ یا کوئی؟ نہیں، میں تو ریگولیٹر دیکھیں، بعض ریگولیٹر اس وقت جو مسئلہ ہے نا سپریم کو دو پاکستان میں مطلب ہے کہ میٹر کرتی ہیں جی، ایک ہے جوڈیشری سپریم کورٹ اور پاکستان کے چیف جسٹس، سیکنڈ ہے ہمارے سیکورٹی انسٹیٹیوشن جس کو آرمی ہم کہتے ہیں، اور اس کے جو چیف آف جنرل سٹاف ہے جنرل جاوید قمر باجوہ صاحب۔ مطلب ہے کہ ان کو اس بات پر غور کرنا ہوگا اور ان کو صحیح طریقے سے صورتحال کو سنبھالنا ہوگا۔ مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ ایک جنرل کو یا آرمی کو بطور ادارہ ایک سیاسی نہیں، ان کو ڈیموکریسی کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، آزمائی میں آنا چاہیے ان کو۔ سر میں کہتا ہوں اس وقت وہ اگر کوئی کہتے ہیں کہ ہم غیر جانبدار ہیں، یہ غیر جانبداری کا مطلب تو یہ ہے کہ آپ ایک فریق کو مرڈر کا حکم اجازت دے رہے ہیں کہ وہ مرڈر کر کے چلا جائے۔ اس وقت انسٹیٹیوشنز کو گورنمنٹ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اس میں کسی قسم کی وہ نہیں ہے کہ مطلب اگر میرے ذہن میں کوئی مطلب ہے کہ کوئی قباحت ہو یا یہ سمجھتا ہوں کوئی غلط فہمی ہو، سیکورٹی انسٹیٹیوشنز کو حکومت پاکستان کے ساتھ، ڈیموکریسی کے ساتھ، موجودہ ڈیموکریٹک پارٹی کے ساتھ کھڑا ہونا اور جمہوریت کا ساتھ دینا چاہیے، آئین کا ساتھ دینا ہے۔ اگر آپ نہیں دیں گے تو پھر وہی حال ہوگا جو جہانگیر کرامت کا ہوا تھا، جسٹس سجاد علی شاہ کا ہوا تھا، اور اس کے بعد جو جنرل پرویز مشرف کا ہوا تھا۔ یہی چیزیں جناب ہمارے انسٹیٹیوشن کو پھر نئے سرے سے دیکھنی پڑے گی۔ کسوری صاحب، وقت کی کمی کی وجہ سے بڑی خوبصورت اور دلچسپ گفتگو جاری تھی، یہ اب کسی سیکنڈ پارٹ میں آپ کے مزید جو خیالات اس حوالے سے جو ہیں موجودہ سسٹم کے حوالے سے یا موجودہ صورتحال کے حوالے سے ضرور ہم اپنے سامعین کو سنائیں گے، اور سامعین آپ اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور کامنٹ کیجئے گا کہ آپ کسوری صاحب کے خیالات سے متفق ہیں، اختلاف کرتے ہیں، یا ان کے حوالے سے مزید آپ کے پاس کوئی اور رائے ہے، ضرور آگاہ کیجئے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔